बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, ये जो बैनुल अक़वामी सियासत होती है, इसमें भी कोई ये नहीं होते मुस्तकिल दोस्त और मुस्तकिल दुश्मन वाकई नहीं होते, मुस्तकिल होते हैं मफादात। उसी दिन यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में एक करारदाद पेश की गई जो जर्मनी की तरफ से पेश की गई थी अफ़गानिस्तान के हवाले से, जिसमें मौजूदा जो अमारत इस्लामी है अफ़गानिस्तान में उसकी पॉलिसीज़ पर तनकीद की गई, ख़वातीन के हवाले से उनकी जो पॉलिसी है, मुखालिफिन के हवाले से, दहशतगर्दी के हवाले से, और इसी तरह जो इंक्लूसिव या ऑल इंक्लूसिव गवर्नमेंट के हवाले से ये करारदाद जर्मनी ने पेश की। इंटरेस्टिंग सूरत हाल कहाँ पे पैदा हुई? जब इस खित्ते में वाहिद पाकिस्तान था जिसने इस करारदाद की हिमायत कर दी। इंडिया जो हमेशा तालिबान का मुखालिफ रहा है उसने एब्सटेंड किया, यानी तालिबान की हुकूमत को उनकी मजम्मत या उनके ख़िलाफ़ वोट नहीं दिया। और दो और ममालिक यानी अमेरिका और इज़राइल वो भी तालिबान की मदद के लिए पहुँचे और करारदाद को मुस्तरद किया। अब करारदाद किया था और इंटरेस्टिंगली चीन, ईरान और रूस ने भी एब्सटेंड किया। तो पाकिस्तान अकेले क्यों इस खित्ते में, जब इंडिया ने एब्सटेंड किया, रूस ने एब्सटेंड किया, ईरान ने एब्सटेंड किया, चीन ने एब्सटेंड किया और तालिबान की हुकूमत की मजम्मत नहीं की, नीदर उनके ख़िलाफ़ जो है इस करारदाद को इसकी हिमायत की, मतलब एब्सटेंड किया, वोट ना उनके ख़िलाफ़ डाला ना उनकी फेवर में डाला। मतलब है कि इंडिया ने भी तालिबान की एक किस्म की फेवर कर दी। अमेरिका और इज़राइल ने मुकम्मल तौर पर करारदाद को रिजेक्ट किया, लेकिन खित्ते में वाहिद पाकिस्तान है जिसने इस करारदाद की हिमायत की और तालिबान की पॉलिसीज़ की मुखालिफत कर दी, तालिबान के ख़वातीन के हवाले से। वजह क्या थी? आते हैं जी करारदाद पे। करारदाद जो जर्मनी ने पेश किया था, और मैं यहाँ पे बताता चलूँ कि बिल्कुल इसी तरह ही ये करारदाद जब तालिबान हुकूमत आई अगस्त 2021 में, और उस वक्त इंडिया जो था वो सिक्योरिटी काउंसिल की सदारत कर रहा था। आखिरी दिन था, यानी 30 अगस्त को इंडिया की सदारत ख़त्म हो रही थी। 30 अगस्त को इंडिया एक करारदाद लेके आया था। उस करारदाद को 2615 कहा जाता है, और उसमें तालिबान यही था कि तालिबान की जो उनकी जो सख्त पॉलिसीज़ है और जो आइसोलेशनिस्ट अप्रोच है, उनकी जो ट्राइबल अप्रोच है, उसको कंडेम किया गया था। और यही कहा गया था कि एक ये ऑल इंक्लूसिव गवर्नमेंट बनाए ख़वातीन के हवाले से। लेकिन वही करारदाद जब उस वक्त पाकिस्तान ने मुखालफत की थी, आज जो है पाकिस्तान उसकी हिमायत कर रहे, इंडिया उसकी मुखालिफ है। ये करारदाद जर्मनी ने 7 जुलाई को पेश किया था, मतलब एक हफ़्ता पहले यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में और जनरल असम्बली में पेश किया था। और इस जनरल असम्बली के टोटल मेंबरान की तादाद जो है वो 193 है। टोटल 116 वोट जो है इस करारदाद की फेवर में आए, इंक्लूडिंग पाकिस्तान, यानी 116 ममालिक ने इस करारदाद की हिमायत कर दी। करारदाद क्या था? करारदाद ये था कि यूनाइटेड नेशन की जो जनरल असम्बली है वो तालिबान की ख़वातीन के हवाले से उनकी जो पॉलिसीज़ है, जो अपार्थाइज़म में जिसे कहते हैं इम्तियाज़ी सलूक है, उसकी मजम्मत करते हैं। वहाँ पे जो दहशतगर्द नेटवर्क हैं, उनकी जो पनाह गाहें हैं, उसी हवाले से बात की। एक अक़वाम मुत्तहिदा का एक खसूसी कोऑर्डिनेटर को मुंतखब करने के हवाले से इसमें बात है, और ऑल इंक्लूसिव गवर्नमेंट के हवाले से बात की कि अमारत इस्लामी वहाँ पे एक ऑल इंक्लूसिव, मतलब है कि ऑल को शामिल, तमाम ग्रुप्स को और ट्राइब्स और जो सियासी है उनको शामिल किया जाए। ये करारदाद था। तो 116 ने उसके हक़ में वोट डाला, पाकिस्तान ने भी डाला, यानी अफ़गान तालिबान की पॉलिसीज़ की मुखालिफत, उसकी मजम्मत की पाकिस्तान ने भी। 12 ममालिक थे, उसने एब्सटेन किया। एब्सटेन का मतलब ये है कि ना इनकी मुखालिफत करते हैं ना उनकी हिमायत करते हैं, हम जो है वोट नहीं डालते। इन 12 ममालिक में इंडिया भी था, चीन भी था, ईरान भी था और रूस भी था। इन 4 ममालिक ने, जो इस खित्ते के ममालिक है, इसने एब्सटेन किया। फिर 2 ममालिक जो इंटरेस्टिंगली जो हम कहते हैं कि अफ़गान तालिबान के सख्त ख़िलाफ़ है, अमेरिका और इज़राइल, दोनों ने इस करारदाद की मुखालिफत कर दी। अभी इसको किस तरह जस्टिफाई कर सकते हैं कि पाकिस्तान जो तालिबान को लाने के बारे में कहा जा रहा है कि ये पाकिस्तान के लोग हैं और पाकिस्तान लेके आए हैं, अमेरिका को शिकस्त दी है, इज़राइल के ख़िलाफ़ है,
انڈیا کے خلاف ہے. آج امریکہ اور اسرائیل جو ہے مطلب ہے کہ یہ نیشنل انٹرسٹ اتنے پاورفل ہوتے ہیں کہ آج امریکہ اور اسرائیل اس گروپ کی حمایت کر رہے ہیں جو ان کو اپنا دشمن سمجھتے تھے. پاکستان اس گروپ کی مخالفت کر رہے ہیں جو کہا جاتا ہے کہ پاکستان نے 10-20 سال ان کو جو ہے رکھ کے اور حکومت میں لے کے آئے ہیں. تو دو ممالک نے مخالفت کر دی، امریکہ اور اسرائیل نے. اب یہ ہے بھارت نے کیوں اس قرارداد کی مخالفت کر دی؟ کیونکہ پاکستان اس قرارداد کی حمایت میں آیا. مطلب یہ ہے کہ افغان طالبان کی پالیسیز کے خلاف کنڈیم کیا، اس کی مذمت کی. بھارت نے نہیں کیا. بھارت میرے خیال میں یہی سمجھ رہا تھا کہ ابھی ٹائم ہے کہ پاکستان اور افغان طالبان کے درمیان ٹینشن ہو، تو وہ سپیس جب وہ ڈاکٹر اشرف غنی اور ڈاکٹر حامد کرزئی صاحب کے ایرا میں انڈیا کو جو سپیس ملا تھا وہ سپیس کو دوبارہ حاصل کرے. ایک تو یہ ہو سکتا ہے، اور یہ ہے کہ پاکستان کے خلاف جو ہے طالبان کے دل میں بھی ویسے بھی ایک نفرت پیدا ہو جائے کہ دیکھیں جی انڈیا تو ہماری حمایت کر رہا ہے، امریکہ حمایت کر رہا ہے، لیکن پاکستان مخالفت کر رہے ہیں. جب ایکسپلینیشن آیا، مطلب یہ ہے کہ جب آپ یونائٹڈ نیشن میں ایک قرارداد کی مخالفت کرتے ہیں یا حمایت کرتے ہیں تو پھر آپ نے ایکسپلین کرنا اگر آپ چاہیں تو کر سکتے ہیں. انڈیا نے ایکسپلینیشن میں یہ کہا کہ جی یہ جو اپروچ ہے نا سزا والی، سینکشنز والی، یہ مذمت والی، یہ پیونیٹیو اپروچ ہے. مطلب یہ ہے کہ آپ سزا دے رہے ہیں، یہ کام نہیں کرتا ہے. ہمیں اس کو جو ہے کیرٹ اینڈ سٹک پالیسی اڈاپٹ کرنی پڑے گی. کچھ ہر وقت ہم سینکشن لگا دیتے ہیں، مذمتیں کرتے ہیں، اس سے کچھ نہیں ہوگا. اسی وجہ سے ہم اس کی جو ہے اس میں ووٹ نہیں ڈالتے ہیں. امریکہ نے کیوں اس کی مخالفت کر دی؟ انٹرسٹنگ بات. امریکہ نے کہا کہ دیکھیے ہم نے کتنی مذمتی قرارداد پاس کی، اس کا کچھ نہیں ہو رہا ہے، اور پھر بھی لوگ جا کے طالبان کے ساتھ انگیج کر رہے ہیں، تو اس لیے ہم نہیں سمجھتے کہ اس کا کوئی فائدہ ہوگا، تو ہم اس کی مخالفت کرتے ہیں. ابھی اسرائیل نے کچھ کہا نہیں ہے، لیکن اس قرارداد میں ایک اور چیز بھی ہے. ایران اور پاکستان کی اس میں تھوڑی سی مطلب یہ ہے کہ کمپلیمنٹ کیا ہے ان کی جو ایفرٹس ہیں اسی حوالے سے، اس خطے کی اسٹیبلٹی کے حوالے سے، افغانستان کے حوالے سے. تو شاید اس لیے وہ کہہ رہا تھا کہ یار وائی گو فار اٹ. پاکستان نے میرے خیال میں شاید اس لیے اس کی حمایت کی ہوگی کہ اس میں ٹی ٹی پی کا ذکر ہے پیراگراف نمبر 17 میں کہ ٹی ٹی پی القاعدہ اور آئی ایس خراسان جو ہے اس کے ٹیررسٹ، اس کے جو ہائیڈ آؤٹس ہیں، پناہ گاہیں ہیں، وہ افغانستان میں ہیں، اور افغان حکومت کو چاہیے کہ ان کو جگہ نہ دے اور افغان سرزمین کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال نہ ہو. لیکن ایک اور جو پوائنٹ آف کنٹروورسل ہے وہ ہے اس قرارداد میں کہا گیا ہے کہ یو این ایک اسپیشل کوآرڈینیٹر جو ہے اپوائنٹ کرے افغانستان کے لیے، جس کی افغان طالبان مخالفت کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم حکومت میں ہیں، پورا افغانستان ہمارے ہاتھ میں ہے، پورا کنٹرول ہے، کوئی مخالفت نہیں ہے، تو کیا ضرورت ہے اسپیشل کوآرڈینیٹر کی؟ یہاں پہ یو این مشن ہے، وہ کرے اور ہمیں اجازت دے کہ ہم اپنا سفیر یونائٹڈ نیشن میں اپوائنٹ کریں. رشیا بھی اس کے خلاف تھا، چین بھی اس کے خلاف تھا، پاکستان بھی اس کے خلاف تھا. لیکن پاکستان نے شاید کہا ہوگا کہ جی ہم اسی پوائنٹ کے مخالف ہے، لیکن لارجلی ہم اس کی حمایت کرتے ہیں، مطلب یہ کہ قرارداد کی حمایت کرتے ہیں. پھر انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ پاکستان نے بجائے اس کے کہ اس ریجن کے جو کنٹریز ہیں، مطلب ہے کہ روس، چین اور ایران کے ساتھ مل کے ایک اپروچ اڈاپٹ کرتا، پاکستان نے ایک اپروچ اڈاپٹ نہیں کیا. پاکستان گو فار کل گیا، مطلب ہے کہ ویسٹ کے ساتھ گیا، مغرب کے ساتھ گیا، جو جرمنی نے قرارداد پاس کیا. تو یہ میرے خیال میں اس کا کچھ اثر ہوگا ڈیفینیٹلی کہ پاکستان بجائے اس کے، حالانکہ بیجنگ میں جو ٹرائی لیٹرل میٹنگز ہوئی تھی افغانستان، چائنا اور پاکستان کا، اس میں بھی ڈیفینیٹلی یہ کہا گیا تھا کہ افغانستان جو ہے، یہ جو ساری باتیں تھیں اس پہ طالبان نے کہا تھا کہ افغانستان کی سرزمین کسی کے خلاف استعمال نہیں ہوگی. اس میں قرارداد میں کہیں یہ بھی ذکر نہیں ہے جو ہونا چاہیے تھا کہ جو فریز ایسٹس ہے اس کو انفریز کرنا چاہیے تھا. اور میرے خیال میں رشیا نے ویسے بھی اسی وجہ سے اس کی حمایت کر دی کہ آلریڈی اس نے اس کو ریکگنائز کیا ہے. اور جہاں تک یہ طالبان کے خواتین کے حوالے سے، ہیومن رائٹس کے حوالے سے، میرے خیال میں یہ اس کو اسی پہ قرارداد میں تو بات کی گئی ہے، لیکن رشیا وینٹ اگینسٹ اٹ. چائنا اور ابھی آگے بات یہ ہے کہ چین اور پاکستان کیا پاکستان چین کے ساتھ مل کر جو ہے کچھ اس حوالے سے کچھ آگے جاتی ہے، ریکگنیشن کی طرف جاتی ہے یا نہیں؟ کیونکہ ابھی باتیں ہو رہی ہے کہ پاکستان، چین اور ترکی جو ہے ہو سکتا ہے کہ وہ آگے آ کے افغان طالبان کو ایکسیپٹ کرے. تو میں بات یہ کرنا چاہ رہا تھا کہ دس از این انٹرسٹنگ گیم. یہ جو انٹرنیشنل پالیٹکس ہے کہ اس وقت افغان طالبان کی فیور میں امریکہ
کڑا ہے. انٹرنیشنل فورم پہ اسرائیل نے اس کی حمایت کر دی ہے, بھارت نے اس کی حمایت کر دی ہے, لیکن پاکستان جس کو کہا جاتا ہے کہ یہ پاکستان کے لوگ ہیں, پاکستان نے مخالفت کی.